گداری انجمن زینت اسلام رجسٹرڈ محلہ مصطفیٰ آباد نوحہ پیش کر رہی تھی. میں گزارش کرتا ہوں انجمن امامیہ رجسٹرڈ محلہ کریم پور نکپور جلال پور سے کہ وہ صدائے ماتم کے ساتھ فرش ماتم پہ تشریف لائیں. طرح شب بیداری بعنوان آواز کربلا کا یہ چھٹا دور جو دوپہر ایک بجے سے شب بیداری شروع ہو چکی تھی. حضرات نماز مغربین کا وقفہ ہوا تھا. مغربین کے بعد قرآن دادی کے ذریعے سے جن انجمنوں کو نمبر دیے گئے تھے یہ تیسری انجمن امامیہ کریم پور نکپور جلال پور اپنا طرح کلام پیش کرنے کے لیے تشریف لا رہی ہے. انجمن ہائے ماتمی کو ایک بار پھر میں یاد دلا دینا چاہتا ہوں کہ تمام انجمنوں کے لیے 25 منٹ کا وقت مقرر کیا گیا ہے. ہر انجمن کو 25 منٹ کا وقت دیا گیا ہے. میں انجمنوں سے گزارش کروں گا کہ اپنے معینہ وقت میں اپنا طرح کلام مکمل فرمانے کی کوشش کریں گے. لیجیے حضرات ہندوستان کی مشہور و معروف انجمن امامیہ رجسٹرڈ محلہ کریم پور نکپور جلال پور آپ کے سامنے اپنا طرح کلام پیش کرنے کے لیے تشریف لا رہی ہے. انجمن امامیہ کے بعد انجمن آل ابا عثمان پور کے ممبران سے گزارش ہے کہ وہ نوحہ ماتم کے لیے آمادہ رہیں گے. اور انجمن آل ابا کے بعد انجمن حسینیہ رجسٹرڈ محلہ جعفر آباد سے گزارش ہے کہ وہ طرح کلام پیش کرنے کے لیے تیار رہے گی. خیزان لوٹ لیا میرا گل ستا لالا تڑپ کے خیزان لوٹ لیا میرا گل ستا لالا تڑپ
جماعت ہمیں حضرات جہاں نام ہے حضرات موجود ہیں خاص طور سے Yeah.
نامہ سناؤں گے جو پاک رہائی جو پوچھے بہن کیوں Mama.